बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल यूपीआई पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है ब्रेकिंग न्यूज़ फॉर यूपीआई पेंशनर्स। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। टॉपिक की जाने बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। यूपीआई एटीएम कार्ड के जरिए पेंशन फराहम करने वाला अवलीन कौमी इदारा। मुल्क भर में अस्करी, सरकारी, नीम सरकारी और खुद मुख्तार इदारों के लाखों रिटायर्ड मुलाजमीन को नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान और डाकखानों के जरिए रवायती तरीके से माहाना पेंशन की अदायगी की जाती है। निजी शोबे में खिदमत सर अंजाम देने वाले लाखों मुलाजमीन और उनके अहले खाना को तवील अलमियाद और ताहयात पेंशन फराहम करने वाले कौमी इदारा एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन यूपीआई इब्तदाई से अपने बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए बैंकिंग सर्विसेज की मयारी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशा रहा है। 1 जुलाई 1976 में यूपीआई के क़याम के वक्त से ही इदारे के रजिस्टर आजरान और बीमादार अफराद के रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करने और रजिस्टर आजरान से माहाना कंट्रीब्यूशन की वसूलियाँ और बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए माहाना बुनियादों पर पेंशन की बरवक्त और बाआसान तकसीम की जिम्मेदारी मुल्क के सबसे बड़े बैंक अल हबीब बैंक लिमिटेड के सुपुर्द की गई। और इस दौर में चूँकि यूपीआई में किसी किस्म के कंप्यूटराइज सिस्टम का कोई वजूद नहीं था, लिहाजा तमाम दफ्तरी अमूर रवायती तौर से काम सर अंजाम दिए जाते थे और इस मकसद के हल के लिए हबीब बैंक लिमिटेड ने यूपीआई को अपने जुमला रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज करने की गर्ज से हबीब बैंक प्लाजा II चंद्रीगढ़ रोड में कायम अपने कंप्यूटर सिस्टम की खिदमत फराहम की हुई थी, जहां यूपीआई के IT डिपार्टमेंट के पास अफसरान शाम के औकात में अपने डेटा एंट्री के फ़राइज़ सर अंजाम दिया करते थे। हबीब बैंक लिमिटेड की बैंकिंग सर्विसेज की खिदमत एक तवील अरसे तक जारी रही कि अगस्त 2005 में उस वक्त की जो यूपीआई की इंतज़ामिया थी, उन्होंने हबीब बैंक लिमिटेड से बैंकिंग सर्विसेज का मुआहदा ख़त्म करके ये जिम्मेदारी यूनाइटेड बैंक लिमिटेड UBL को सौंप दी। लेकिन बाज़ वजूहात की बुनियाद पर ये बैंकिंग सर्विसेज सितंबर 2006 तक ही जारी रह सकी और उसके बाद यूपीआई की इंतज़ामिया ने UBL से भी मुआहदा ख़त्म कर दिया और अक्टूबर 2006 में इदारे की बैंकिंग सर्विसेज की जिम्मेदारियां सरकारी बैंक नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान NBP के सुपुर्द कर दी गई, जो पहले ही एक तवील अरसे से अस्करी, सरकारी, नीम सरकारी और खुद मुख्तार इदारों के पेंशनर्स को पेंशन तकसीम कर रहा था। लेकिन यूपीआई और लाखों बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के इंतखाब का तजर्बा सबसे ज़्यादा मायूस कुन और तल्ख साबित हुआ और एक कौमी और सरकारी बैंक होने के बावजूद नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रजिस्टर्ड आजरान की जानिब से यूपीआई कंट्रीब्यूशन की वसूलियाँ और बुजुर्ग पेंशनर्स को पेंशन की फराहमी की खिदमत और कारकर्दगी इंतहाई नाकिस और तकलीफदेह थी। सरकारी बैंक के अमले की यूपीआई के ऑपरेशंस और पेंशन तकसीम के निज़ाम से अदम दिलचस्पी, ना तजर्बाकारी और ना अहलियत के बायस हर माह की पहली तारीख को यूपीआई के सैकड़ों बुजुर्ग पेंशनर्स की तवील कतारें नजर आती थी, जिनमें से कई बुजुर्ग और बीमार पेंशनर्स थे और अपनी पेंशन के लिए तवील इंतजार की ताब ना लाकर वो बेहोश तक हो जाया करते थे। बुजुर्ग पेंशनर्स को अपनी माहाना पेंशन की वसूली के लिए मुकर्रर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की मुकर्रर बैंक ब्रांचों तक पहुँचने के लिए न सिर्फ सफ़र की सोबतों बल्कि इन ब्रांचों के बाहर इंतजार की कैफियत और तवील कतारों के सब्र आजमा मराहिल से भी गुजरना पड़ता था।
لہٰذا نیشنل بینک آف پاکستان کی ناقص اور مایوس کن کارکردگی اور ادارے کے بزرگ پینشنرز کو درپیش تشویشناک صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت کی UBI کی انتظامیہ نے اس بات کا سختی سے نوٹس لیا اور وقت کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے UBI کے روایتی بینکنگ سروسز کی بجائے ڈیجیٹل بینکنگ سروسز متعارف کرانے کا فیصلہ کر لیا تاکہ رجسٹرڈ آجران سے آن لائن کنٹریبیوشن وصولیاں کی جا سکیں اور اپنے لاکھوں بزرگ پینشنرز کو عزت اور وقار کے ساتھ بآسانی پینشن فراہم کی جا سکے اور اس مقصد کے حصول کے لیے 2015 میں کھلی بولیوں کے ذریعے بینکنگ سروسز کے انتخاب کے مقررہ طریقہ کار کو اختیار کرتے ہوئے بینک الفلاح لمیٹڈ سے ایک معاہدہ عمل میں آیا اور جس کے تحت لاکھوں پینشنرز کو بائیو میٹرک تصدیق کے بعد پینشن ATM کارڈ کے ذریعے پینشن فراہم کرنا تھا، لیکن ملک کے طول و عرض میں مقیم UBI کے لاکھوں پینشنرز کو نیشنل بینک آف پاکستان کے روایتی طریقہ کار سے بینک الفلاح کے ڈیجیٹل سسٹم پر منتقل کرنا ایک صبر آزما اور پیچیدہ کام تھا اور اس سلسلے میں UBI کی جانب سے پینشنرز کی آگاہی کے لیے قومی ذرائع ابلاغ میں بڑے پیمانے پر ایک آگاہی مہم چلائی گئی کہ UBI کے تمام پینشنرز اپنے اصل CNIC اور UBI کی پینشن بک کے ساتھ بینک الفلاح کی کسی نزدیکی برانچ میں جا کر اپنا بائیو میٹرک اکاؤنٹ کھلوا لیں اور یہ آگاہی مہم کئی ماہ تک تسلسل کے ساتھ جاری رہی، جس کے نتیجے میں UBI نے بینک الفلاح کے اشتراک سے 1 اگست 2016 سے ملک بھر میں اپنے لاکھوں بزرگ پینشنرز کے لیے پینشن ATM کارڈ کے ذریعے ماہانہ پینشن کی تقسیم کا آغاز شروع کر دیا۔ پینشنرز کی بائیو میٹرک تصدیق کے نتیجے میں جہاں ایک جانب ادارے کے بزرگ پینشنرز کو سفر کی صعوبتوں، انتظار اور طویل قطاروں سے نجات مل گئی، بلکہ دوسری جانب جعلی اور مشکوک پینشنرز کا خاتمہ بھی ممکن ہو سکا اور اس وقت UBI کے چیئرمین حکومت پاکستان کے ایک اعلیٰ تجربہ کار افسر صالح احمد فاروقی اور ایک اعلیٰ اور تجربہ کار افسر عبدالواحد ڈائریکٹر جنرل آپریشنز کے عہدوں پر خدمات سر انجام دے رہے تھے، جن کی کاوشوں کی بدولت UBI ڈیجیٹل بینکنگ کے دور میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ الحمدللہ اس انقلابی فیصلے کے نتیجے میں آج UBI کو ATM کارڈ کے ذریعے پینشن فراہم کرنے والے اولین قومی ادارے کا اعزاز حاصل ہے۔ واضح رہے کہ UBI کے پینشنرز حضرات کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے خصوصی ہدایات کی روشنی میں بینک الفلاح کے علاوہ کسی دوسرے بینک کی ATM مشین سے پینشن وصول کرنے کی صورت میں کسی قسم کے سروس چارجز کی کٹوتی نہیں کی جاتی۔ اس سلسلے میں نومبر 2016 میں مقامی ہوٹل میں پینشنرز کی سہولت کے لیے پینشن ATM کارڈ متعارف کرانے کے لیے ایک باوقار افتتاحی تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا، جس کی صدارت اس دور کے وفاقی وزیر برائے سمندر پار پاکستانی و ترقی انسانی وسائل حکومت پاکستان پیر صدر الدین راشدی نے کی تھی اور UBI کی جانب سے اپنے اسٹیک ہولڈر کے لیے ڈیجیٹل بینکنگ سروسز کے آغاز کرنے پر مسرت کا اظہار کیا گیا تھا اور اس تقریب میں وزارت سمندر پار پاکستانی و ترقی انسانی وسائل حکومت پاکستان کے سیکرٹری اور بورڈ آف ٹرسٹیز کے صدر، بورڈ آف ٹرسٹیز کے ارکان اور آجران کی تنظیموں کے عہدیداران اور UBI کے چیئرمین صالح احمد فاروقی، ڈائریکٹر جنرل آپریشنز عبدالواحد اور افسران اور بینک الفلاح کی انتظامیہ کے اعلیٰ افسران نے بھرپور شرکت کی تھی اور UBI کے میڈیا ڈپارٹمنٹ کے سربراہ کی حیثیت سے ڈیجیٹل بینکنگ سروسز منصوبے کو عوامی سطح پر متعارف کرانے کے لیے قومی اور علاقائی اخبار اور جرائد میں اشتہارات کی اشاعت اور مختلف اخبارات اور جرائد میں نئے منصوبے کے متعلق مضامین اور رپورٹوں کی اشاعت کے ذریعے ایک قومی آگاہی مہم چلانے اور اس پورے عمل میں فعال شرکت کا اعزاز حاصل رہا ہے
اور اس ضمن میں دلچسپ بات یہ ہے کہ عالمی جرم ساز کمپنی باٹا پاکستان کے ملازمین کی ایک بڑی تعداد کو آج بھی حسب دستور حبیب بینک لمیٹڈ باٹا پور برانچ کے ذریعے ان کی ماہانہ EOBI کی پینشن ادا کی جا رہی ہے۔ تو یہ تھی EOBI پینشنز کے حوالے سے بریکنگ نیوز اپڈیٹ جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی گئی۔ ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ سرکاری ملازمین اور پینشنز کے حوالے سے آنے والی ہر نیوز اپڈیٹ سے آپ کو باخبر رکھا جا سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔